بسم الله الرحمن الرحيم وإنه على ذلك لشهيد وإنه لحب الخير لشديد أفلا يعلم إذا بعثر ما في القبور وحصل ما في الصدور إن ربهم بهم يومئذ لخبير. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين أما بعد. آج کا ہمارا سبق سورۃ العادیات کی آخری آیات ہیں. پانچ آیات ہم نے کل پڑھی تھیں، چھٹی آیت کا بھی ترجمہ آپ کے سامنے کیا گیا تھا، لیکن چھٹی آیت کا ترجمہ آج دوبارہ پھر انشاءاللہ پڑھیں گے. جیسا کہ آپ بورڈ پر دیکھ رہے ہیں، چھٹی آیت بھی لکھی ہوئی ہے. کل اس کی 11 آیات ہیں، پانچ کل والے سبق میں گزر گئیں، 6 آج کے سبق میں ہوں گی انشاءاللہ. جو پہلی 5 آیات ہیں، جیسا کہ کل ہم نے سبق میں پڑھا تھا، اس میں کیا چیز بیان ہوئی تھی یاد ہے؟ 5 آیات میں اللہ تعالیٰ نے کیا کہا ہے؟ ہاں جی، 5 مختلف قسمیں اللہ تعالیٰ نے کھائی ہیں. گھوڑوں کے دوڑنے کی قسم اٹھائی ہے، ان کے پاؤں زمین پر لگے، چنگاریاں نکلی ان کی قسم اٹھائی ہے، پھر حملہ کرنے کا جو وقت ہے اس کی قسم اٹھائی، اسی طرح وہ بڑی جماعت کے اندر داخل ہوتے ہیں اس کی قسم اٹھائی، دھول اڑاتے ہیں تو اس کی قسم. اس کے بعد اللہ تعالیٰ نے چھٹی آیت کے اندر ان الانسان لربہ لکنود، ان کا کیا معنی ہے؟ الانسان لربہ، اپنے رب کا یا اپنے رب کے لیے، دونوں معنی ٹھیک ہیں. لکنود بڑا ناشکرہ ہے، بے شک انسان اپنے رب کے لیے بڑا ہی ناشکرہ ہے. آگے جی، وَإِنَّهُ وَإِنَّا اور انا کا معنی بے شک، معنی وہی رہے گا انا کا، انا اور انا کا معنی بے شک، واؤ کا معنی اور. وَإِنَّا اور بے شک، ہو وہ انسان، ہو کا معنی وہ ہوتا ہے نا، تو مراد انسان. وَإِنَّهُ اور بے شک وہ انسان، ہم صرف وہ معنی کریں گے، مراد انسان ہے. وَإِنَّهُ اور بے شک وہ، عَلَى ذَلِكَ اس بات پر، عَلَى کا معنی پر، ذَلِكَ معنی اس، اس بات پر، لشہید البتہ گواہ ہے. وعلیکم السلام. لشہید کا معنی کس بات پر وہ گواہ ہے بھائی؟ تھوڑا سا پچھلی آیت پہ غور رکھیں کہ بے شک انسان اپنے رب کا بڑا ہی ناشکرہ ہے. پھر آگے اللہ نے کہا بے شک وہ انسان اس بات پر خود گواہ ہے. کس بات پر خود گواہ ہے؟ ہاں اسی بات پر کہ وہ ناشکرہ ہے. یہ جو پہلی آیت ہے نا، وعلیکم السلام، پہلی آیت میں جو یہ بات بتلائی گئی ہے کہ انسان اپنے رب کا بڑا ہی ناشکرہ ہے، انسان اپنے رب کا بڑا ناشکرہ ہے. وَإِنَّهُ عَلَى ذَلِكَ، بے شک وہ انسان اس بات پر، لشہید، ہاں البتہ خود گواہ ہے. اس کو بھی پتہ ہے کہ میں ناشکری کرتا ہوں، جانتا ہے انسان، خود گواہ ہے اس بات پر. تیسری آیت، وَإِنَّهُ، واؤ کا کیا معنی؟ اِنَّا کا معنی، ہُو کا معنی وہ، کون؟ ہاں انسان. وَإِنَّهُ اور بے شک وہ، لحب الخیر، یہاں خیر بمعنی مال ہے، اور حب کا معنی محبت، لحب الخیر مال کی محبت میں، بے شک وہ مال کی محبت میں، لشدید، شدید کس کو کہتے ہیں؟ شدید، شدید ہاں سخت، شدید کا معنی سخت، شدید بخار ہے جی، لفظ بولا نہیں جاتا، ہم عام اردو میں استعمال ہوتا ہے، اس سے بڑا شدید بخار ہوا ہوا ہے، سخت کے معنی میں. تو وَإِنَّهُ لِحُبِّ الْخَيْرِ،
بے شک وہ مال کی محبت میں لشدید، البتہ بڑا سخت ہے، مال کی محبت میں بڑا سخت ہے۔ کون؟ انسان۔ دوبارہ پھر دیکھیں، ان الانسان لربہ لکنود، بے شک انسان اپنے رب کا بڑا ہی ناشکرا ہے۔ وہ انہ، اور بے شک وہ علی ذالک، اس بات پر لشہید، خود گواہ ہے۔ وہ انہ، اور بے شک وہ لحب الخیری، معنی کریں مال کی محبت میں، لشدید بڑا سخت ہے۔ ایسے ہی ہے نا سارے انسان، یہی کیفیت ہے، اللہ تعالیٰ بیان فرما رہے ہیں۔ اسے آگے والی آیت میں غور کریں، چلو یہ تو ہو گیا، ناشکرا بھی ہے، اس پر خود گواہ بھی ہے، مال کی محبت میں بڑا سخت ہے۔ یہ اتنا آگے گزر گیا، اتنا ہی آگے گزر گیا کہ مال کی محبت میں بڑا سخت ہو گیا، اللہ کا ناشکرا ٹھہرا، اور اسی طرح اس پر خود گواہ بھی ہے اور پھر بھی اپنی زندگی کو نہیں بدلتا۔ آگے اللہ تعالیٰ کچھ جھنجھوڑ رہے ہیں کہ افلا یعلم اذا بعثر ما فی القبور، افلا یعلم، کیا وہ جانتا نہیں ہے؟ افلا، یہ حمزہ جو ہے نا پہلا، اس کا معنی کیا؟ افلا، کیا نہیں؟ یعلم، وہ جانتا۔ افلا یعلم، کیا وہ نہیں جانتا؟ اذا، جب، بعثر، نکالا جائے گا، ما فی القبور، جو قبروں میں ہے، جو کچھ قبروں میں ہے سارا باہر نکالا جائے گا، سارا سب کچھ باہر نکال پھینکا جائے گا، کیا وہ جانتا نہیں ہے؟ ہم جانتے ہیں نا کہ قیامت والے دن قبروں سے سب نے اٹھنا ہے، اللہ نے حساب لینا ہے۔ تو اس طرف اللہ تعالیٰ رغبت دلا رہے ہیں کہ افلا یعلم اذا بعثر ما فی القبور، کیا وہ نہیں جانتا؟ اذا بعثر، جب نکالا جائے گا، ما فی القبور، نہیں من القبور تو نہیں نا، ما فی القبور، ما جو، ہاں جو قبروں میں ہے، قبروں میں کیا ہے؟ ہاں تو قیامت والے دن اٹھائے جائیں گے، کس لیے؟ حساب و کتاب کے لیے۔ تو یہ مال کی محبت میں اتنا آگے گزر گیا، اللہ کا ناشکرا بن گیا، اس کو پتہ نہیں ہے کہ قبروں سے بھی اٹھنا ہے۔ افلا یعلم اذا بعثر ما فی القبور، کیا وہ جانتا نہیں ہے جب نکالا جائے گا جو کچھ قبروں میں ہے، کیا وہ جانتا نہیں؟ وحصل ما فی الصدور، اسی طرح کا دوسرا انداز، وحصل، اور ظاہر کیا جائے گا، وحصل، اور ظاہر کیا جائے گا، ما فی الصدور، جو سینوں میں ہے، ما کا معنی جو، فی کا معنی میں، صدر سینے کو کہتے ہیں نا، صدور اس کی جمع ہے، جو کچھ سینوں میں ہے، خیر ہے، شر ہے، اچھائی ہے، برائی ہے، نیکی ہے، گناہ ہے، جو کچھ بھی ہے سارا کچھ تو ظاہر کیا جائے گا قیامت والے دن، ہر کسی کا سینے سے جو کچھ بھی ہے نا، نیکی، گناہ، سارے ظاہر ہو جائیں گے۔ یعنی پچھلی آیت کا ہی عطف ہے کہ کیا وہ جانتا نہیں جب نکالا جائے گا جو کچھ قبروں میں ہے، وحصلہ، اور ظاہر کیا جائے گا، ما فی الصدور، جو سینوں میں ہے، یہ جانتا نہیں اس چیز کو؟ آگے جی، انا ربہم، ان کا رب، انا ربہم، بے شک ان کا رب، آگے پھر خبر دے دی کہ لگے رہو جو تم نے کرنا ہے، انا ربہم، بے شک ان کا رب، بہم، ان کے متعلق، ان کے متعلق معنی کریں گے، بے شک ان کا رب ان کے متعلق، یوم اذن، اس دن، جس دن کی باتیں اللہ تعالیٰ کر رہا ہے نا قیامت والے دن کی، اللہ تعالیٰ بے شک ان کا رب ان کے متعلق، یوم اذن، اس دن، لخبیر، لخبیر، خبیر کا معنی خوب باخبر، خوب خبر رکھنے والا، بے شک ان کا رب اس دن ان کے متعلق خوب باخبر ہے، یا خوب خبر رکھنے والا ہے، مطلق طور پر عام طور پہ یہ معنی کیا جاتا ہے کہ خبر رکھنے والا ہے، تو بڑی خبر رکھنے والا ہے اللہ تعالیٰ۔ وہ بیٹھ جائیں پیچھے کرسی پر، ادھر سامنے آ جائیں، اس کو یہ سیدھی کر دیں۔ توجہ فرمائیں، ایک مرتبہ میں پڑھتا ہوں، اس کے بعد پھر آپ پڑھیں گے جی۔ ان الانسان لربہ لکنود، بے شک انسان اپنے رب کا بڑا ہی ناشکرا ہے۔ وہ انہ، اور بے شک وہ
علی ذالک اس بات پر لشہید البتہ گواہ ہے، وَإِنَّهُ اور بے شک وہ لحب الخیری مال کی محبت میں لشدید لشدید بہت سخت ہے۔ افلا یعلمو کیا وہ نہیں جانتا، اذا بعثرا جب نکالا جائے گا، ما فی القبور جو قبروں میں ہے، وحصلا اور ظاہر کیا جائے گا، ما فی الصدور جو سینوں میں ہے، ان ربہم بے شک ان کا رب، بہم ان کے متعلق، یومئذن اس دن، لخبیر البتہ خوب باخبر ہے یا خوب خبر رکھنے والا ہے۔ اب آپ پڑھیں گے جی، ان الانسان لربہ لکنود، وانہ کون، ہاں جی، علی ذالک لشہید گواہ ہے، وانہ اور بے شک وہ، پورا معنی کیا کریں، لحب الخیر مال کی محبت میں لشدید بڑا سخت ہے، کون بڑا سخت ہے مال کی محبت میں، انسان، افلا یعلم نہیں، کس کا معنی کیا، لا کا، افلا کیا نہیں، یعلم وہ جانتا، کیا وہ نہیں جانتا، اذا بعثرا ما فی القبور، وحصلا اور ظاہر کیا جائے گا، ما فی الصدور سینوں میں ہے، انا ربہم بہم یومئذن لخبیر۔ ماشاءاللہ آپ کو تو سارا ہی آتا ہے، اسی طرح نے آسان ہو جائے گا آگے آگے انشاءاللہ العزیز۔ اب ان میں گھوڑوں کا تذکرہ ہوا اس صورت کے اندر، اللہ نے پہلی آیات کے اندر گھوڑوں کی مختلف چیزوں کی قسمیں اٹھائیں، پھر انسان کو جھنجھوڑا کہ وہ بات مانتا ہے، انسان اپنے مالک کی بات کو تسلیم نہیں کرتا۔ اب گھوڑا جو اللہ کے لیے پالا جائے جہاد میں جانے کے لیے ثواب کی نیت سے، اس کا اجر و ثواب کتنا ہے، ایک حدیث سن لیں، صحیح البخاری کے اندر حدیث مبارکہ ہے، نبی مکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جو بندہ اللہ پر ایمان رکھتے ہوئے اور اس کے وعدوں کی تصدیق کرتے ہوئے، اللہ پر ایمان بھی ہو اور اللہ کے جو وعدے ہیں ان کی تصدیق بھی کرتا ہو، اللہ پر ایمان رکھتے ہوئے اور اللہ کے وعدوں کی تصدیق کرتے ہوئے، جس بندے نے اللہ کے راستے میں ایک گھوڑا پالا، اللہ کے راستے میں دنیاوی غرض نہ ہو، دنیاوی کام کاج کسے علاوہ، اللہ کے لیے اس نے گھوڑا پالا ہے کہ جہاد کا جب ٹائم آیا تو گھوڑے کو ہم لے کر نکلیں گے، گھوڑا اللہ کے لیے اس نے پال لیا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا قیامت کا دن ہوگا جب ترازو لگے گا نا، جس طرح آپ نے پہلے سنا ہے، جس میں ایک پلڑے میں نیکیوں کو رکھا جائے گا، دوسرے پلڑے میں گناہوں کو رکھ کے تولا جائے گا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ یہ گھوڑا کھاتا بھی ہے، پیتا بھی ہے، اس کے بعد پھر پیشاب وغیرہ بھی کرتا ہے، قیامت والے دن نیکیوں کے پلڑے میں اس گھوڑے کا کھانا وہ بھی رکھا جائے گا، جو یہ چرتا رہا، اس کا چارہ پانی پیتا رہا، وہ بھی کھانا اور پینا، قیامت والے دن اللہ تعالیٰ اس کا بھی وزن کر کے اس کے مالک کو ثواب عطا کرے گا۔ پھر فرمایا یہ گھوڑا جب اللہ کے راستے میں اس نے پالا ہوا تھا، پانی پی کر پیشاب کرتا تھا، چارہ ڈالا جاتا تو پھر یہ لید بھی کرتا تھا، لید اور پیشاب دونوں، اس کو بھی نیکیوں والے پلڑے میں رکھ کر وزن کر کے اس کی بھی نیکی دی اجر و ثواب دیا جائے گا۔ آپ اندازہ لگائیں کہ اللہ تعالیٰ کتنا رحیم ہے کہ اس گھوڑے کے پیشاب کا بھی ثواب دے رہا ہے، کس لیے، کہ اس نے اللہ کے راستے میں اس کو پالا ہوا ہے، اپنے اس لیے نہیں، اللہ کے راستے میں اس کو پالا ہوا ہے، اس کی چارہ ڈالتا ہے، پانی ڈالتا ہے، پانی اس کو پلاتا ہے، محنت کرتا ہے، تو اللہ نے کس کس چیز کا اجر و ثواب اس کو دینا ہے قیامت والے دن، یہ ذہن میں رہے گی نا حدیث مبارکہ، اس کو یاد رکھنا ہے، یہ صحیح بخاری کے اندر حدیث ہے۔ دوسرا سٹیپ ہماری کلاس کا اسلامی عقیدہ، میں نے
اعمال کی قبولیت کی تین شرائط بتلائی تھیں آپ کو، یاد ہے؟ کوئی بھائی بتا سکتا ہے کھڑا ہو کر وہ تین شرائط کون سی ہیں؟ وہ ہوں گی تو عمل قبول ہوگا، وگرنہ عمل قبول نہیں ہوگا۔ تین چیزیں ہیں جی، تین شرائط ہیں اعمال کی قبولیت کی، وہ تین چیزیں پائی جائیں گی تو عمل قبول ہوگا، وگرنہ نہیں ہوگا۔ سنائیں جی۔ ہاں جی، ہاں جی، شاباش۔ اور کوئی سنا سکتا ہے؟ ہاں جی، ٹھیک ہے، شاباش۔ تین چیزیں ہیں جی، نمبر ایک اللہ پر ایمان اور اس کی توحید کا اقرار، یہ ایک ہی چیز ہے۔ دوسرے نمبر پر اخلاص، تیسرے نمبر پر وہ عمل کس کے مطابق ہو؟ سنت کے مطابق ہو۔ اخلاص سے کیا مراد ہے؟ ریاکاری نہ ہو، خالص وہ عمل کس کے لیے ہو؟ اللہ کے لیے، یعنی جس میں دکھلاوا نہ ہو، ریاکاری نہ ہو، کوئی اور معاملہ نہیں، صرف اللہ کے لیے وہ عمل ہو۔ ایمان اللہ پر ہو، عمل اللہ کے لیے خاص ہو، یعنی اخلاص، دکھلاوا نہ ہو، اور اسی طرح سنت کے مطابق ہو۔ یہ تین چیزیں آپ نے پچھلے سبق میں پڑھی تھیں، آج ماشاءاللہ یاد ہے، کچھ ساتھیوں کو یاد نہیں تھا، وہ مزید اس کو پکا کریں۔ روزمرہ کے کاموں میں سے مسجد میں داخل ہونے کا طریقہ آپ کو بتلایا تھا، صرف داخل ہونے کا، جوتا اتار کر مسجد میں داخل ہونا ہے۔ کوئی بھائی بتا سکتا ہے کہ جوتا کیسے اتارنا ہے، مسجد میں کیسے داخل ہونا ہے؟ جی یحییٰ۔ شاباش، ماشاءاللہ، اللہم زد فزد۔ سب کو سمجھ آ گئی؟ جوتا اتارتے ہوئے کون سا پاؤں پہلے جوتے سے نکالنا ہے؟ بایاں۔ اور مسجد میں داخل کون سا پہلے کرنا ہے؟ دایاں۔ اب جب مسجد سے نکلنا ہے نا، اس کے الٹ ہو جانا ہے۔ نماز پڑھی، نماز کے بعد مسجد سے باہر آئے، تو پھر مسجد سے پاؤں کون سا پہلے باہر نکالنا ہے؟ اور جوتے میں کون سا ڈالنا ہے؟ دایاں۔ تو ہماری مسجد کا جو کنڈیشن ہے نا، جوتا پھینکا آگے، تو آگے ایک غلطی ہوگی دونوں میں سے۔ جس طرح داخلے میں ایک غلطی ہوتی تھی نا، اسی طرح نکلتے ہوئے بھی ایک غلطی ہوگی۔ جوتا ہم باہر پھینک دیتے ہیں، کھڑے ہو کر ہی اوپر سے پھینکتے ہیں۔ اب مسجد سے پاؤں کون سا نکالنا ہے پہلے؟ بایاں۔ جوتے میں داخل کون سا کرنا ہے؟ دایاں۔ اب کام خراب ہو جاتا ہے، بایاں پاؤں نکال کر سیدھا جوتے میں ڈال دیتے ہیں۔ مسجد سے نکالنے کے لحاظ سے تو ٹھیک نکل گئے آپ، لیکن جوتا پہننے میں خرابی ہوگی۔ تو اس لیے جب پاؤں اپنا مسجد سے نکالیں، تو نکال کر جوتے میں نہ فوراً ڈالیں اس کو، بلکہ جوتے کے اوپر رکھیں، پھر دایاں پاؤں مسجد سے نکال کر اس کو سیدھا جوتے میں داخل کریں۔ مسجد سے جب داخل ہونا، اس وقت بھی ایسے ہی، جب نکلنا یہ چیزوں کا خیال رکھا کریں، سنت کے مطابق تب بنتا ہے، نہیں تو ایک کام خراب ہوگا۔ جوتا صحیح پہننے کی کوشش کریں گے تو مسجد سے دایاں پاؤں پہلے نکال رہے ہیں آپ، وہ الٹ ہو جائے گا۔ اگر نکال کر مسجد سے بایاں پاؤں نکال کر سیدھا جوتے میں داخل کریں گے، تو جوتا پہننے میں خطا ہو جائے گی۔ بات کی سمجھ آ گئی نا؟ ان چیزوں کا تھوڑا سا خیال کریں گے، انشاءاللہ ایک دو دن ہو لگیں گے، کبھی غلطی ہو جائے گی، لیکن پھر آہستہ آہستہ یہ چیزیں یاد ہو جائیں گی۔ اللہ تعالی ہم سب کو عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ سید الاستغفار تھوڑا سا پڑھ لیں، یہ آہستہ آہستہ روزانہ دو چار مرتبہ پڑھ کر پھر جایا کریں، یہ یاد ہو جائے گا آہستہ آہستہ۔ سبحانك اللهم وبحمدك اشهد ان لا اله الا انت استغفرك واتوب اليك